अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतवस्सिकीना बिविलायति अली इब्न अबी तालिब। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। आप तमाम मोमिनीन व मोमिनात की खिदमत में सिद्दीक़तुल कुबरा सैयदा बतूल अज़रा उम्मुल हसन वल हुसैन आलिमा गैर मुअल्लमा की आमद की मुबारकबाद पेश करती हूँ। आज हम इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि अल्लाह ने बीबी का नाम फातिमा क्यों रखा। लफ्ज़ फातिमा के असरार व रुमूज़ क्या हैं। जिस तरह अल्लाह ने नाम मोहम्मद खुद रखा, इसी तरह अल्लाह ने जुज़्वे मोहम्मद यानी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का नाम खुद रखा। और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि शत्तल्लाहु लिल्लाहि या फ़ातिमा तो इस्मन मिन अस्माइही फ़हुवा फ़ातिरुन व अंति फ़ातिर। ए मेरी बेटी फ़ातिमा, अल्लाह ने अपने नामों में से निकाल कर आपका नाम फ़ातिमतुज़ ज़हरा रखा है। यानी अल्लाह का जो नाम है फ़ातिरुस समावात वल अर्ज़, अल्लाह ने अपने नामों में से निकाल कर आपका नाम फ़ातिमा रखा है। और फ़ातिमा के बेएतबार लुगत मानी क्या हैं? फ़ातिमा के बाएतबारे लुगत मानी है छुड़ाने वाली। किससे? शिर्क से, कुफ्र से, निफाक से, मुश्किलात से। मैंने मुश्किलात का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों किया? हमारे एक अल्लामा गुज़रे हैं, अल्लामा सुल्तान मिर्ज़ा साहिब, जिन्होंने अल बलागुल मुबीन की जिल्दें लिखी हैं और सीरत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जैसी किताब लिखी है। वो सीरत फ़ातिमतुज़ ज़हरा में लिखते हैं कि पाकिस्तान बनने के बाद जब मैं कराची में आया तो मैं इंतहाई मुश्किल हालात से दो चार था, मैं इंतहाई परेशान था। तमाम तर ताल्लुकात रखने के बावजूद जब मेरी मुश्किलात में कोई कमी वाक़या ना हुई और हर तरफ से मुझे मायूसी हुई, तो मैंने सैयदा के हुजूर ये मन्नत मानी कि बीबी आप मेरी इस मुश्किल से मुझे निजात दें, इस मुश्किल को हल कर दें। मैं 40 शबे जुमा हदीसे किसा पढ़ूंगा। अल्लामा लिखते हैं कि अभी 27वीं शबे जुमा गुजरी थी कि बीबी ने गैब से मेरी मदद की और मेरा नामुमकिन काम हो गया और मैं मुश्किल हालात से निकल आया। इसीलिए मैं कह रही हूं कि फातिमा के मानी है छुड़ाने वाली। शिर्क से, कुफ्र से, निफाक से, मुश्किलात से। मुझे नहीं पता कि किसी का अकीदा क्या है, मेरा जो अपना ईमान है, आलम सकरात से, तंगी कब्र से, गर्मी माशर से छुड़ाने वाली, आग से छुड़ाने वाली। खा वो आग जहन्नुम की आग हो, खा वो आग ख्वाहिशात की आग हो, खा वो आग मादियत परस्ती की आग हो, खा वो आग जहन्नुम की आग हो। जो भी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा की मारिफत दिल में बसा लेता है, वो यहाँ की आग से भी बच जाता है, वहाँ की आग से भी बच जाता है। और रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सैयदा का हाथ अली के हाथ में दिया था तो आपने फरमाया, या अली तुम अमीरुल मोमिनीन हो, तुम इमामुल मुत्तकीन हो, तुम सैयदुल वसीयीन हो, तुम्हारे फ़ज़ाइल लातादाद हैं, तुम जानशीन पैगंबर हो। लेकिन अली फ़ातिमा भी कोई मामूली मस्तूर नहीं है। लिअन्नहा फुतिमत शियतहा व मुहिब्बीहा मिनन नार। अल्लाह ने फ़ातिमा के शियों को जहन्नुम से आज़ाद कर रखा है। अल्लाह ने फ़ातिमा के शियों पर जहन्नुम को हराम कर रखा है। अब ये जो मेरी बात है, ये अहले मारिफत हजरात के लिए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने फ़ातिमा के शियों पर जहन्नुम को हराम कर रखा है। तो अली का शिया होने के साथ साथ सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा का शिया होना ज़रूरी है। मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत के साथ साथ सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलायत को मानना वाजिब नहीं, औजब है। इसलिए कि इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम के फ़ज़ाइल गैर भी मान रहे हैं, अंग्रेज भी मान रहे हैं, हिंदू भी मानता है, सिख भी मानता है। विलायत अली के साथ विलायत फातिमा होना जरूरी है। और विलायत फातिमा होने की पहचान क्या है कि बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के हुबदारों से
تولا رکھتا ہو اور بی بی کے دشمنوں سے تبرہ رکھتا ہو، بی بی کے دشمنوں سے اظہار براءت کرے، وہ ہے فاطمی شیعہ، جس کے دل میں ولایت فاطمہ ہے۔ اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ بی بی کے حبداروں سے محبت رکھے اور بی بی کے دشمنوں سے اظہار براءت رکھے، کیونکہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ رسول سے محبت کی، جس نے مجھ رسول سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، جس نے فاطمہ سے بغض رکھا اس نے مجھ رسول سے بغض رکھا، جس نے مجھ رسول سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا۔ تو میں عرض یہ کر رہی تھی کہ سیدہ کا نام فاطمہ فاطمہ کیوں رکھا گیا؟ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ سمیت فاطمہ فاطمہ تھا، اللہ نے میری بیٹی فاطمہ کا نام فاطمہ کیوں رکھا؟ وہ فرماتے ہیں کہ جس طرح رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح ایک پرندہ مٹی میں ملے ہوئے دانوں میں سے صاف دانے چن لیتا ہے، اسی طرح میری بیٹی فاطمہ محشر میں جمع ہونے والوں میں سے اپنے مومنین چن لیں گی۔ کیا خوبصورت عقیدت بھری بات رسالت مآب کی زبان سے نکلی۔ اور اب میں آخری واقعہ عرض کر کے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ ہماری ایک کتاب ہے جس کا نام ہے کشف الغمہ، عربی میں ہے، اس میں یہ درج ہے کہ بروز محشر ایک حبدار سیدہ فاطمہ الزہرا کو، ایک حبدار بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے شیعہ کو فرشتے جہنم کی طرف گھسیٹ کر لے کر جا رہے ہوں گے۔ اور یہ الفاظ عام زبان سے نہیں نکلے، یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے جو اس وقت تک نہیں بولتے جب تک وحی الہیہ نہ آ جائے، اور خود خدا کہتا ہے اے میرا محمد، اے میرا مطلوب، اے میرا مقصود، زبان تیری ہوتی ہے، الفاظ میرے ہوتے ہیں، وجود تیرا ہوتا ہے، موجود میں ہوتا ہوں۔ وہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن میری بیٹی فاطمہ کے شیعوں کو، ایک شیعہ کو، قیامت کے دن میری بیٹی فاطمہ کے ایک شیعہ کو فرشتے جہنم کی طرف گھسیٹ کر لے کر جا رہے ہوں گے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جب یہ دیکھیں گی تو بی بی پایا عرش پر اپنا ہاتھ رکھیں گی اور کہیں گی الہی و ربی و سیدی و مولایا، میرے اللہ، میں میرے سید و سردار، سمیتنی فاطمہ تا، تو نے خود تو میرا نام فاطمہ رکھا ہے، وَفَتَمْتَ بِی مَنْ تَوَلَّانِی وَتَوَلَّى ذُرِّیَّتِی مِنَ النَّارِ، تو نے خود جو مجھ سے اور میری پاک و پاکیزہ اولاد سے تولا رکھتے ہیں، لفظ بی استعمال ہوا ہے، جو مجھ سے تولا رکھتے ہیں تو نے خود ان پر جہنم کی آگ کو حرام کر رکھا ہے۔ وَوَعِدَكَ الْحَقُّ، میرے اللہ تیرا وعدہ جو ہے وہ برحق ہے۔ وَأَنْتَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادَ، اور میرے اللہ تو وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس وقت پردہ توحید سے آواز آئے گی، یا فاطمہ تو صدقت یا فاطمہ، اے فاطمہ آپ جو کہہ رہی ہیں وہ سچ کہہ رہی ہیں۔ اس بھرے محشر کے مجمع میں اللہ فاطمہ کی تصدیق کر کے یہ منوا رہا ہے کہ یہ بی بی کل بھی صدیقہ تھی، یہ بی بی آج بھی صدیقہ ہیں۔ اے فاطمہ آپ جو کہہ رہی ہیں وہ سچ کہہ رہی ہیں۔ انی فتمت وتولاکی وذریتی کی من النار، میں نے جو آپ سے اور آپ کی اولاد سے جو تولا رکھتے ہیں میں نے ان پر جہنم کی آگ کو حرام کر رکھا ہے۔ تو میرے اللہ جب تو نے ان پر جہنم کی آگ کو حرام کر رکھا ہے اور میرا نام فاطمہ بھی اس لیے رکھا گیا ہے تو تیرے یہ فرشتے میرے حبدار کو جہنم کی طرف کیوں گھسیٹ کر لے کر جا رہے ہیں؟ اس وقت آواز قدرت آئے گی، اے فاطمہ انما امرت بعبدی ھذا الی النار، میں نے اس شخص کو جہنم کی طرف لے جانے کا حکم عمدن دیا ہے، جان بوجھ کر دیا ہے۔ اے فاطمہ مجھ سے یہ بھی تو پوچھ کہ میں نے کیوں دیا ہے، پروردگار کیوں دیا ہے؟ اے فاطمہ فاشفعکی، اس بھرے محشر کے مجمع میں اللہ یہ چاہتا ہوں کہ تو اس گناہگار کے متعلق مجھ سے سفارش کر،
اور میں اللہ تیرا حق سفارش قبول کروں. لَيَتَبَيَّنَ مَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَأَهْلَ الْمَوْقِفِ مِنِّي مَقَامُ عِنْدِي، تاکہ اس بھرے محشر کے مجمع میں جتنے انبیاء ہیں، جتنے رسول ہیں، جتنے کتب ہیں، جتنے ابدال ہیں، جتنا بھرا مجمع ہے، ان سب کو پتہ چل جائے کہ میری نظر میں فاطمہ کا مقام کیا ہے. اے فاطمہ فمن قرأت بین عینیہ مؤمنا، اے فاطمہ تو جس کی پیشانی پر اپنا مومن یا مومنہ لکھا ہوا پا، فخذی بیدہ، اس کا ہاتھ پکڑ لے. یہ لفظ عربی میں محاورتاً استعمال ہوا ہے. فخذی بیدہ، اس کو پکڑ لے. وادخلیہ الجنہ، اور اس کو جنت میں داخل کر دے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے میں اللہ جنت کا خالق ہوں، تم جنت کی مالکہ ہو. اور مالک کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنے حق ملکیت میں جسے چاہے جتنا چاہے عطا کر دے. انشاءاللہ ہم اگلے دنوں میں بی بی کے القابات پہ گفتگو کریں گے کہ اللہ نے بی بی کو کن کن القابات سے نوازا ہے. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.